अस्सलाम वालेकुम जी, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हैं। मामला पाक भारत जंग का है। पाकिस्तान का मौसर दिफाई इकदाम और उस हवाले से जो भरपूर और ज़बरदस्त किस्म की जवाबी कार्रवाई की जा रही है और इस वक्त भी वो जारी है। अब वक्त हो रहा है 5:31 सुबह का ये वक्त है और गुज़श्ता वीडियो में हमने आपको 3:30 बजे तक की तफसीलात बताई थी। गुज़श्ता 2 घंटे की क्या तफसीलात हैं और इस हवाले से रियासत पाकिस्तान का ऑफिशियल मौक़िफ़ क्या है, सरकारी किन खबरों की तस्दीक हुई है, उसके साथ इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले सदीक भाई, आपकी इजाज़त से DGISPR ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की आपसे कुछ देर कबल, तो उन्होंने पाकिस्तान में हिंदुस्तान के जो हमले हुए हैं उनकी कुछ तफसीलात बताई हैं। आगाज़ उन्होंने किया कि आज रात बुज़दिल भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया, सिविलियन आबादी को निशाना बनाया। पाकिस्तान की अफवाज कौम की हिमायत से दुश्मन का मुकम्मल और भरपूर जवाब दे रही है। इस जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। फिर मजीद उन्होंने तफसीलात जो बताई वो बताते हैं कि 6 मुकामात पर भारत ने 24 स्ट्राइक किए, यानी कि जो मिसाइल हमले थे वो किए गए, जिसमें कुल 8 पाकिस्तानी जो हैं वो जामे शहादत नोश कर चुके हैं, सिविलियन हैं तमाम। अब 35 जख्मी हुए हैं और 2 इस वक्त मिसिंग हैं। मजीद उन्होंने तफसीलात बताई। अहमदपुर जो ईस्ट है वहाँ पर सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो अब तक हुआ है। मैं बस एक चीज़ बता दूँ, ये अहमदपुर रोड है और ये वैसे बहावलपुर में ही ये जगह आती है, मस्जिद सुभान जो मसूद अजहर साहब का मदरसा है। जी हाँ, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो जानी नुकसान है वो हुआ है। 4 हमले यहाँ पर हिंदुस्तान ने किए हैं, 5 शहादतें हुई हैं। एक 3 साल की बच्ची बताई जा रही है, 2 बालिग मर्द हैं और 2 बालिग खवातीन ये शहीद हुई हैं। 31 यहाँ पर ज़ख्मी हैं, जिनमें 25 मर्द हैं और 6 खवातीन, जबकि एक मस्जिद जो है वो शहीद हुई है और 4 फैमिली क्वार्टर्स जो हैं सिविलियन आबादी थी वो मुकम्मल तौर पर तबाह हुए हैं। मुजफ्फराबाद यहाँ पर मस्जिद बिलाल 7 इम्पैक्ट्स हुए हैं, एक बच्ची जख्मी है और अगेन जो मस्जिद है वो शहीद हुई। कोटली का मुकाम है, मस्जिद अब्बास पर यहाँ हमला किया गया है, 5 इम्पैक्ट्स यानी कि हमले किए गए। 2 यहाँ पर शहादतें हुई हैं, एक जो है वो 16 साल की बच्ची और एक 18 साल का बच्चा यहाँ पर शामिल है। मुरीद के मस्जिद उम्मे करार पर हमला हुआ है, 4 इम्पैक्ट्स हैं, एक शहादत है, एक जख्मी है और 2 यहाँ पर मिसिंग बताए जा रहे हैं। सियालकोट में 2 स्ट्राइक्स की गई हैं, एक जो है वो मिस फायर कर गई और एक जो है वो खुले मैदान में गिरा, वहाँ का उनका जो मिसाइल था जिससे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। शक्करगढ़ का मुकाम बताया जाता है, यहाँ पर 2 इम्पैक्ट्स हुए हैं, नुकसान कोई नहीं हुआ। एक डिस्पेंसरी जो है वो जुज़वी तौर पर यहाँ पर तबाह हुई है, जबकि ISPR की जानिब से ये अब इस बात की भी कंफर्मेशन कर दी गई है कि पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के 5 त्यारे गिरा दिए हैं अब तक की तफसीलात के मुताबिक। और उसके साथ साथ पाकिस्तानी हमले में जो भारत का एक इन्फेंट्री ब्रिगेड हेड क्वार्टर है वो भी तबाह हो चुका है और उसकी फुटेज भी अब मंजर आम पे है, मुख्तलिफ TV चैनल उसको दिखा रहे हैं। ये भारतीय फौज का ये जो ब्रिगेड हेड क्वार्टर था, ये 12 इन्फेंट्री ब्रिगेड जो 9 डिवीज़न है और 15वीं कोर है उनके ज़ेरे कमान था और कहा जा रहा है कि भारतीय जारियत का पूरा हिसाब लिया जाएगा। और उसके साथ साथ पाक फौज ने LOC पर भारत की जो गुफ्तार पोस्ट है उसको भी तबाह कर दिया है और लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फौज जो है उनके हमले नाकाम बना दिए गए हैं, पसपा कर दिया गया है हिंदुस्तानी फौज को। उसके साथ साथ अब इंटरनेशनल जो डायस्पोरा है यानी कि अमेरिका और दीगर ममालिक वो भी इस मामले में इंगेज हो गए हैं। हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइज़र हैं लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक DGISI हैं, उनका जो वहाँ के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं उनसे रब्ता भी हुआ है। तो अब तक की ऑब्वियस है कि एक डेवलपिंग सिचुएशन है, अब तक की सूरत हाल क्या है गुफ्तगू करते हैं। सीख भाई, एक तो अगर आपके पास इस हवाले से मजीद कोई तफसीलात हो और इस सारे मामले पर आपका एनालिसिस क्या है? बिल्कुल, मैं उस पर आता हूँ। मैं 4-5 चीज़ें अर्ज़ कर दूँ। एक तो आपने बिल्कुल ठीक कहा कि आसिम मलिक साहब जो कौमी सलामती के मुशीर भी हैं और एडिशनल उनके पास चार्ज और DGISI भी हैं, उनका अमरीकी वज़ीर ख़ारजा से रब्ता हुआ है और अमरीका अब रब्ता कर रहा है पाकिस्तान और भारत दोनों से और वो चाह रहे हैं कि ये मामला आगे ना बढ़े। लेकिन ज़ाहिर है पाकिस्तान जवाब दे रहा है, पाकिस्तान जवाब देगा। और इस वक्त तक पाकिस्तान जो है वो मकबूजा कश्मीर के अंदर जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं उसको मुसलसल टारगेट कर रहा है पाकिस्तान। और पाकिस्तान के जो पाकिस्तान एयरफोर्स है वो भारतीय जो जहाज़ हैं उनको टारगेट कर रहा है और इस वक्त तक 5 या 6 जो हैं, 5 की ऑफिशियल कंफर्मेशन 5 की है कि 5 जहाज़ गिरा दिए गए हैं। अच्छा, पाकिस्तान इस वक्त तक पाकिस्तान ने किसी सिविलियन आबादी को निशाना नहीं बनाया, जिस तरह से भारत जो बुज़दिल भारत है जो उन्होंने दरिंदगी बर्बरियत और जजीदियत की है कि उन्होंने मसाजिद को टारगेट किया, उन्होंने सिविलियंस को टारगेट किया, लेकिन पाकिस्तान ने किसी सिविलियन को टारगेट नहीं किया। उसकी वजह यह है
کہ مقبوضہ کشمیر میں ظاہر ہے مسلمان ہیں، اکثریت ہے اور سویلینز ہیں، تو پاکستان سویلینز کو نشانہ نہیں بنا رہا. لیکن ظاہر ہے آج جو قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہے اس میں جب فیصلے ہوں گے کہ پاکستان نے کس گل تک جانا ہے، کس شدت تک جانا ہے، کیونکہ دیکھیں 2019 میں بھی پاکستان نے لاک کر لیا تھا ٹارگٹ جہاں پہ ان کے آرمی چیف موجود تھے، لیکن پاکستان نے اس سے تھوڑے سے فاصلے پر اسٹرائک کی تاکہ پاکستان، ظاہر ہے پاکستان صرف ان کو بتانا چاہتا تھا کہ ہم نے آپ کے آرمی چیف کو لاک کر لیا تھا لیکن ہم اس جنگ کو آگے نہیں لے جانا چاہتے. اور پھر ہم نے ان کا جہاز جو ہے وہ گرایا اور ان کے پائلٹ کو پکڑا اور 2 ہم نے جہاز ٹارگٹ کیے تھے، ایک اس طرف گر گیا، ایک پاکستان کے اندر گر گیا. اور جو پاکستان نے ابھی 5 جہاز گرائے ہیں اس میں انڈیا ظاہر ہے ڈینائی کر رہا ہے، تو ڈینائی تو یہ 2019 میں بھی کرتے تھے جب تک ہم نے ابھینندن نہیں دکھا دیا. تو انکار تو یہ اس وقت تک بھی کر رہے تھے، بلکہ اتنے بے شرم ہیں کہ اس کے بعد بھی آج تک جو ہے وہ مانتے نہیں ہیں کہ پاکستان نے ہمارا جہاز جو ہے وہ گرایا تھا. اچھا، اس کے علاوہ لوگ نکلے سڑکوں پر اور لوگوں نے سڑکوں پر نکلے ہیں. لاہور میں مختلف شہروں میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کیا ہے اور مساجد میں نماز فجر کے ٹائم اب سے کچھ دیر پہلے نماز فجر ہوئی، پاکستان بھر میں دعائیں ہوئیں پاک فوج کے لیے. اور بھارتی فوجیوں کی گرفتاری کی اطلاعات ہیں. اسد چودھری صاحب کا میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا جس میں ان کے سوچتے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان آفیشلی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا، کیونکہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے ایک چینل پہ اعتراف کر لیا کہ ہم نے بھارتی فوجیوں کو پکڑا ہے، لیکن پھر انہوں نے کہا نہیں وہ مجھے صحیح نہیں وہ کیا گیا، کوٹ نہیں کیا گیا، انہوں نے ریفیوز کر دیا. اسد چودھری صاحب کی خبر یہ ہے کہ پاکستان آفیشلی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا لیکن ہم نے بھارتی فوجی جو ہے وہ پکڑے ہیں بارڈر کے اوپر. اس کے علاوہ اطلاعات ہیں کہ بھارت جو ہے وہ اب ان ممالک سے رابطہ کر رہا ہے جن کے پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، عرب ممالک کے ساتھ، اور وہ یہ چاہ رہا ہے کہ پاکستان اس طرح سے اس معاملے پہ جو پاکستان کر رہا ہے، ظاہر ہے پچھلے 3-4 گھنٹوں میں جو پاکستان نے کر چھوڑا ہے تو بھارت اب نہیں چاہتا کہ شدت بڑھے. انہیں اندازہ ہے کہ پاکستان کس حد تک جا سکتا ہے اور جائے گا. اور آج جو ہے ڈی جی آئی SPR نے بتایا کہ آج میڈیا کو، انٹرنیشنل میڈیا کو وہ لے کر جائیں گے اور دکھائیں گے کہ کہاں کہاں پر بھارت نے جو ہے وہ میزائل مارے ہیں اور کس طرح سویلینز اور مساجد، خاص طور پہ مساجد کو شہید کیا گیا ہے. اور اطلاعات ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ان کے ڈیمز کو نشانہ بنائے گا اور جو پاکستان ایکٹیویٹی کر رہا ہے، ریئیکٹ کر رہا ہے، وہ پاکستان ساتھ ویڈیوز بھی جاری کر رہا ہے. اچھا، پاکستان تحریک انصاف کا اب سے کوئی 10 منٹ پہلے بڑا اہم اس پہ رد عمل ہے بطور جماعت. اس سے پہلے ہم نے دیکھا عارف الوی صاحب، عمر ایوب صاحب اور بیرسٹر گوہر صاحب، شیخ وقاص اکرم صاحب، ان کا رد عمل ہے جو کہ بہرحال پاکستانی کسی ٹی وی چینل نے اس کو کوریج نہیں دی، بالکل کہیں ذکر نہیں ہے تحریک انصاف کا پاکستان کے کسی ٹی وی چینل کے اوپر. اور نون لیگ کے تو مطلب یونین کون سا لیول کا بھی کوئی اگر رہنما ہے تو وہ بیان دے رہا ہے تو اس کو پاکستانی ٹی وی چینل جو ہے وہ کور کر رہے ہیں، لیکن PTI کا مکمل بلیک آؤٹ اس وقت تک پاکستانی ٹی وی چینل کے اوپر ہے، وہ کہ ٹویٹر جو ہے وہ بغیر VPN کے چل رہا ہے. PTI کا جو رد عمل ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ بھارت کی جانب سے نہتے پاکستانی شہریوں اور مساجد کو نشانہ بنایا گیا ہے، ہمارے وطن عزیز پر حملہ کیا گیا ہے. یہ اقدام نہ صرف بین الاقوامی قوانین، انسانی حقوق اور جنگی ضابطوں کی سنگین خلاف ورزی ہے بلکہ خطے کے امن اور استحکام کے لیے ایک خطرناک چیلنج بھی ہے. بھارتی قیادت کا یہ طرز عمل پہلگام کے فالس فلیگ آپریشن اور اندرونی سیاسی دباؤ کی عکاسی کرتا ہے جو مودی سرکار کو پالیسیز کے بجائے پروپیگنڈے اور اشتعال انگیزی کی طرف دھکیل رہا ہے. اس قسم کی کاروائیاں جنوبی ایشیا میں امن کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کے مترادف ہیں. پاکستان تحریک انصاف واضح کرنا چاہتی ہے کہ یہ وہی پاکستان ہے جس نے 2019 میں وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں بھارت کو منہ توڑ جواب دیا تھا. 25 کروڑ باشعور پاکستانی باوقار اور وطن سے بے لوث محبت رکھنے والے شہریوں کا ملک ہے. یہ مملکت صرف سرحدوں کا نام نہیں بلکہ ایک نظریہ اور عزم کا استعارہ ہے. پاکستان اپنے جغرافیائی، نظریاتی اور قومی مفادات کے دفاع کے لیے ہر سطح پر مکمل طور پر تیار اور متحد ہے. اس نازک وقت میں جب قوم کو داخلی اتحاد، قیادت اور یکجہتی کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ چیئرمین عمران خان اور تمام سیاسی قیدیوں کو بلا جواز قید نہ صرف بنیادی انسانی حقوق کی پامالی ہے بلکہ قومی یکجہتی پر ایک خطرناک ضرب ہے. اور جنگی حالات میں عمران خان جیسے قومی یکجہتی کی علامت والی شخصیت کو جیل میں رکھنا، ان کی جان کو خطرے میں ڈالنا اور ملک کی سالمیت کو خطرے میں رکھنے کے مترادف ہے. ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان اور دیگر تمام سیاسی اسیران کو فی الفور رہا کیا جائے تاکہ پوری قوم متحد ہو کر درپیش خطرات کا بھرپور مقابلہ کر سکے. پاکستان تحریک انصاف عالمی برادری، اقوام متحدہ اور OIC اور دیگر انسانی حقوق کے تمام اداروں سے مطالبہ کرتی ہے کہ بھارتی اشتعال انگیزی کا سنجیدگی سے نوٹس لیں
اور جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کے قیام کے لیے اپنی ذمہ داری ادا کریں۔ سیکنڈ لاسٹ بات وہ یہ کرتے ہیں کہ پاکستان ایک ذمہ دار، پرامن، امن پسند اور باوقار ریاست ہے، تاہم اگر ہماری خود مختاری، شہریوں کی سلامتی یا قومی وقار کو چیلنج کیا گیا تو اس کا مؤثر، فوری اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا اور دیا جا رہا ہے۔ یہ وطن ہماری پہچان ہے، ہمارا فخر ہے، ہمارا ایمان ہے۔ پاکستان ہمیشہ قائم و دائم رہے گا انشاءاللہ۔ اس نازک وقت میں پاکستان تحریک انصاف اپنی افواج کے ایک ایک سپاہی کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ پاکستان زندہ باد اور فری خان رائٹ ناؤ، یہ تحریک انصاف کی جانب سے موقف آیا ہے۔ اور ایک چیز میں عرض کر دوں، عمران خان صاحب کا ٹویٹ ہو یا تحریک انصاف کا یہ والا بھی رد عمل ہو، انتہائی کمپریہنسو، جس میں تمام چیزوں کا احاطہ کیا گیا، اور میرا یہ خیال ہے کہ تحریک انصاف کا عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ بہت جائز ہے، اور میرا خیال ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ سے کسی محفوظ مقام کے اوپر منتقل کیا جائے۔ ان کا پیغام بھی آنا چاہیے قوم کے نام، اور اس سے زیادہ پاکستان پر کڑا وقت نہیں آ سکتا جو جس ٹائم سے پاکستان گزرا ہے۔ اور میرا خیال ہے ہمیں جس طرح تحریک انصاف نے بڑے پن کا مظاہرہ کیا، اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا، اور ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے چودھری صاحب کے پاس جانے سے پہلے، دیکھیں اجاز چودھری صاحب، شامی محمود قریشی صاحب، یاسمین راشد صاحبہ، عمر سرفراز چیمہ صاحب 2 سال سے پابند سلاسل ہیں، کیا نہیں ہوا ان کے ساتھ؟ عدالتوں سے کون سی ناانصافی جو ان کے ساتھ نہیں ہوئی؟ لیکن 22 اپریل سے لے کے اب تک 4 بار وہ بیانات دے چکے ہیں جس میں انہوں نے کوئی پرسنل بات نہیں کی، کوئی شکوہ نہیں کیا، کوئی گلہ نہیں کیا، یہ نہیں کہا کہ ہمیں رہا کرو، کوئی بات نہیں کی، صرف پاکستان کی بات کی ہے، پاکستان پاکستان پاکستان۔ اگر ان کا یہ جیسچر ہے تو میرے خیال ہے دوسری طرف سے بھی اب پازیٹیو جیسچر جو ہے وہ آنا چاہیے۔ چلیں جی، بہرحال دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف سے کیا پازیٹیو جیسے دکھایا جاتا ہے۔ شعیب صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ ایک تو پاکستان نے آفیشیلی تسلیم کیا کہ ہندوستان کے ان حملوں سے ہمارے ہاں یہ نقصان ہوا، اور قوم کو اس حوالے سے آگاہ بھی کیا، اعتماد بھی لیا، اور بھرپور ریٹیلیٹ بھی کیا جا رہا ہے۔ ایک تو یہ بتائیے گا کہ یہ اب تک جو 5 جنگی طیارے گرانے کی تفصیلات ہیں، وہ طیارے تھے کون سے؟ اور دوسرا، ہندوستان اس حوالے سے کیا سوچ رہا ہے؟ وہ کسی چیز کو آن بھی کر رہا ہے یا نہیں؟ شکریہ وسیم۔ سیالکوٹ بارڈر پہ بھارتی فوجی جو گرفتار ہونے کی جو خبر آئی تھی، اس پہ وہ خبر نہیں ہے، میرا انالیسز ہے کہ آپ نے بندے پکڑ لیے، اور آپ کیوں کہیں گے کہ ہمارے پاس ہیں بندے، آپ روئیں پٹیں چیخیں ماریں، وہ والی بات ہے۔ دیکھیں، جو جہاز ابھی تک پاکستان نے گرائے ہیں رپورٹڈلی، اس میں 3 رافیل ہیں جو انہوں نے ظاہر فرانس سے لیے، ایک یہ سو ہے، ایس یو بھی لوگ اس کو کہتے ہیں، سو بھی کہتے ہیں، اور ایک MiG 29 ہے۔ رافیل تو ہندوستان اپنے ایئر فورس کا بیک بون سمجھتا ہے۔ بیک بون سمجھتا ہے، وہ رافیل خریدنے کے بعد وہ سمجھتا تھا کہ شاید اب 2019 جیسے معاملات نہیں رہیں گے، لیکن ظاہر ہے اگر انڈیا نے رافیل خریدا ہے تو 5-6 سال میں پاکستان ایئر فورس نے بھی تو جدت کی طرف سفر کیا۔ اور اس میں چودھری صاحب یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ جب 2019 میں مار پڑی تھی مودی کو، اور اس کی کمر ٹوٹ گئی تھی، اور پوری دنیا میں اس کو ذلت کا سامنا کرنا پڑا کہ پاکستان نے ان کے 2 جہاز گرائے، ان کا پائلٹ پکڑ لیا، پوری دنیا کو دکھایا، اس وقت مودی نے ایک ہی کہا تھا، کاش ہمارے پاس رافیل ہوتے، کاش ہمارے پاس رافیل ہوتے تو ہم اتنی ذلت کا سامنا نہ کرتے۔ اور پھر غریب بھارتی عوام جو ہے، جو پیسہ ان کے اوپر خرچ ہونا تھا وہ پیسہ رافیل خریدنے پہ خرچ کیا، اور پھر نتیجہ یہ ہے کہ پہلی مرتبہ جب ان کو ٹیسٹ کرنا پڑ رہا ہے کسی میدان کے اندر، تو ابھی تک 3 جو ہیں وہ گرانے کی مصدقہ جو خبریں ہیں وہ آ چکی ہیں کہ 3 رافیل طیارے جو ہیں وہ گر چکے ہیں۔ اچھا دیکھیں وسیم ملک صاحب، میں اگین وہی کہوں گا کہ انہوں نے جو ہماری انٹرنیشنل باؤنڈری کے اوپر اس کی جو خلاف ورزی کی ہے، اس کے اوپر پاکستان ابھی جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے، پاکستان اور دے گا۔ اور میں یہ وضاحت آپ ضرور کیا کریں، اس سے یہ ہے کہ کئی سننے والوں کو یہ لگتا ہے کہ شاید ابھی تک پاکستان نے کچھ نہیں کیا، یہ تھوڑا سا آپ کلیریفائی کر دیا کریں کہ ابھی تک پاکستان LOC کے اوپر جو وہ ایریاز ہیں ادھر متنازع جو علاقہ ہے، جو مقبوضہ کشمیر ہے، قابض جو بھارتی فوج ہے، بھارتی فوج کے بیسس کے اوپر پاکستان اٹیک کر رہا ہے، پاکستان زمینی راستے سے ان کے اوپر اٹیک کر رہا ہے، پاکستان ان کے جہاز گرا رہا ہے، لیکن بھارت کے کسی شہر کو ابھی تک پاکستان نے نشانہ نہیں بنایا۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے تو جنگ مسلط کر دی نا، انہوں نے تو اعلان جنگ کر دیا، انہوں نے تو جنگ چھیڑ دی۔ پاکستان نے اب بھارت کے کس ایریے کو اور کس طرح سے اٹیک کرنا ہے وہ ظاہر ہے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں ڈیسائیڈ بالکل، بہت سارے ماہرین اس پہ گفتگو ظاہر کر بھی رہے ہیں، وہ اس کو مختلف جو ڈیمز ہیں، متنازع ڈیمز جو بھارت نے جن کی تعمیر کی تھی، اس سے بھی جوڑ رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی حملہ کیا جا سکتا ہے۔
बठिंडा के अंदर एक बहुत बड़ा उनका असला डिपो है, उसका भी लोग तस्करा कर रहे हैं कि उसको भी निशाना बनाया जा सकता है। लेकिन ज़ाहिर है पाक माजी की तरह इस मरतबा भी पाक फौज ने भी वाज़ेह किया था और पाकिस्तान रियासत पाकिस्तान ने भी वाज़ेह किया था कि अपनी मर्जी की जगह पे अपनी मर्जी के तरीके से मारेंगे। अच्छा, LOC के ऊपर जो है बहुत ज्यादा जगहों पे इस तरह हुआ है कि भारतीय फौज जो है वो अपनी चेक पोस्टें छोड़ के वहां से भागी है। ये मामूली वाकया नहीं है, ये मामूली खबर नहीं है। यानी पाकिस्तान का जो वहां पर रिस्पांस है वो इतना तगड़ा था जवानों का कि वो मोर्चे छोड़ के चेक पोस्ट छोड़ के वहां से भाग निकले हैं। यानी एयर टू एयर जो हुआ उसमें तो पाकिस्तान ने भर्ती उसमें हासिल तो की। पाकिस्तान ने ऐसे वो तैयारी गिराए हैं, 4.5 घंटे के अंदर 6 तैयारों की खबर आ रही है, चले 5 ही मान लें। इतनी जल्दी तो सीजन के अंदर बटेरे नहीं पकड़े जा रहे होते जितनी जल्दी उनके राफेल जो है वो मारे जा रहे हैं। अब वो बल्कि किसी ने लिखा हुआ था कि ये पता नहीं है पाकिस्तान की ये फोर्स जो इतनी तकड़ी है या भारत का को सत्यानाश है। अच्छा, अब इसमें अहम चीज जो है ना मेरे हिसाब से, ये जो मार्को रूबियो से रब्ता किया गया है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने रब्ता किया मार्को रूबियो से, ऑब्वियसली उन्होंने कहा होगा कि ये इंटरनेशनल बाउंड्री की ये खिलाफवर्जी की, उनको बता दिया होगा कि हम जवाब देंगे, उनके ऊपर वाजे कर दिया होगा। भारत जो है वो सफारती तौर पे फ्रंट के ऊपर राब्ते करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन चूंकि भारत से जो ब्लंडर हो चुका हुआ है, आलमी बरादरी इसको संजीदा नहीं ले रही। भारत का जो बचपना कह लें, उनका जंगी जुनून कह लें, बहुत सारे लोगों ने मीडिएट करने की कोशिश की, पुतिन ने भी फोन किया, डोनाल्ड ट्रंप ने इसके ऊपर स्टेटमेंट दिया, मुख्तलिफ ममालिक के स्टेटमेंट्स जो हैं इस मामले के ऊपर आए, लेकिन भारत जो है वो शरारत करने से बाज नहीं आया। वो जिस तरह कहते हैं कि कुत्ते की दुम जो है वो सीधी नहीं होती, तो मोदी जो है वो आप चले, मैं आगे कुछ नहीं कहता, उसके भी यही हालात हैं। उसने इस तरीके से सीधा नहीं होना था, उसने छितर खाने थे, उसको डंडा फिरना था, उसके जहाज मारे गए हैं, उसके राफेल गिरे हैं, उसके ख्वाब, उसकी उम्मीदें, नाज नखरे सब मट्टी में मिले हैं। और मेरा ये ख्याल है कि जब 10 बजे कौमी सलामती कमेटी का इजलास हो जाएगा और उसके बाद देखें, वो सिटीजन कह रहे थे ना कि पाकिस्तान अटैक करेगा, ऑब्वियसली पाकिस्तान हक बजाना है हमला करने में, जवाबी हमला करने में, लेकिन अब पाकिस्तान के पास मार्जिन बहुत ज्यादा है। आप भारत के ऊपर पाबंदियां लगवाने की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया ने देख लिया, अब कोई ढकी छुपी बात रही नहीं है। आप पाबंदियां लगवाने की तरफ जा सकते हैं। भारत के ऊपर ऑलरेडी जो अमेरिका ट्रंप ने टैरिफ्स लगाए थे, उसकी मईशत को जो धचका पहुंचना था, अब वो जो मामलात थे वो मजीद संगीन होने जा रहे हैं भारत के साथ। और मुझे ये लगता है कि जो इरादे हमारी फोर्सेस के हैं, रियासत पाकिस्तान के हैं, वो जिस तरह लाटू घूमता है, मोदी का यही हाल होने वाला है। आपके पास एक और अपडेट ये है कि जहाँ पे पाकिस्तान के पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं, जिन जिन एरियाज़ की, क्योंकि अब पाकिस्तान रिएक्ट कर रहा है, पाकिस्तान अटैक कर रहा है ज़मीनी रास्ते से भी, फ़िज़ाई रास्ते से भी भारत को, तो अब भारत ज़ाहिर है मज़ीद कुछ एरियाज़ को निशाना बनाएगा। तो जो पाकिस्तान के पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स है जिन इलाकों को वो बना सकते हैं निशाना, तो उन एरियाज़ को जो है वो खाली करवाया जा रहा है। अच्छा, कुछ और इन्फॉर्मेशन है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। उसकी वजह ये है कि क्योंकि अब ये बात तो कंफर्म है कि अब ये मामला अभी तो आगे बढ़ेगा, तो इसमें जो एक तो पंजाब के अंदर जो है वो तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारों को हाईलाइट कर दिया गया है, और तभी जो तिबी अमला जो है, डॉक्टर्स जो हैं, नर्सेज जो हैं, पैरामेडिकल स्टाफ जो है, उनको ड्यूटी पे रिपोर्ट करने की हिदायत की गई है। छुट्टियां उनकी मनसूख कर दी गई हैं, और ज़िली इंतज़ामिया जितनी भी है उनको कहा गया है कि वो 24/7 जो है वो अलर्ट रहें। हंगामी सूरत हाल में सिविल डिफेंस के जो तमाम इदारे हैं, उनके तमाम वसाइल को जो है कहा गया है कि उनको मुतहरिक करें, और इसी तरह से कहा गया है कि सूबे भर में हंगामी सूरत हाल के ऐलान के लिए सायरन और वार्निंग सिस्टम जो है उसको एक्टिवेट करने के अहकाम जारी किए गए हैं, और शहरी दिफा के लिए शेल्टर्स के तयन और उन्हें फंक्शनल करने की हिदायत की गई है। पंजाब पुलिस, सिविल डिफेंस, रेस्क्यू 112 और तमाम मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत की गई है, और साथ ही सिविल डिफेंस के तमाम अमले को शहरी दिफा के लिए फील्ड ऑपरेशंस का हुक्म दिया गया है। मशरकी सरहद पर संगीन सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र फोर्सेस को मुतहरिक किया गया है, और पंजाब भर के कंट्रोल रूम्स को महकमा दाखिला पंजाब के मरकजी कंट्रोल रूम से मुंसलिक कर दिया गया है, और हंगामी सूरत हाल में हस्पतालों और मवासलाती लाइनों को मुकम्मल तौर पर फ़ाल रखे जाने के अहकाम दिए गए हैं, और तमाम जो तरबियत याफ्ता अफराद हैं उनको फील्ड में मुतहरिक करने का हुक्म दिया गया है। और महकमा दाखिला ने ज़रूरी शहरी खिदमात और हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए एडवाइजरी भी जारी की है, और इसी तरह से कहा गया है कि तमाम जो सरकारी महकमे हैं वो अलर्ट रहें
اور وہ مکمل طور پہ ساری صورتحال کے لیے جو ہے وہ تیار رہیں. تو چیزیں کافی تیزی سے ہو رہی ہیں اور لگتا یہ ہے کہ ابھی تو 5-6 گھنٹے مسلسل یہ صورتحال چلے گی, لیکن بڑے جو اعلانات ہیں اس ساری صورتحال سے بھی بڑے جو اعلانات ہیں وہ ظاہر ہے 10 بجے جب قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوگا تو اس وقت بڑے فیصلے جو ہیں وہ ہمارے سامنے آئیں گے. بہت شکریہ جی آپ دونوں کا. بہرحال جنگ نہ تو پاکستان کی کبھی خواہش رہی ہے اور نہ ہی ہونی چاہیے. جس طرح ہمارے 8 لوگ جو ہیں وہ جامع شہادت نوش کر چکے ہیں, اور اسی طرح اگر جنگ ہوئی تو دونوں طرف کی سویلین آبادی بھی نشانہ بن سکتی ہے, بن رہی ہے ایگزیکٹلی. اور دونوں ممالک کا جو ایک معاشی نقصان پہل کر دی ہے. ہم تو امن کی بات کر رہے تھے, لیکن تو جس طرح دونوں ممالک کا ایک معاشی نقصان بھی ہو سکتا ہے, لیکن بھارت نے جب ملکی پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت پر حملہ کیا یا اسے میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش بھی کی ہے, تو پاکستان کا جو رسپانس ہے وہ اب پوری دنیا دیکھ چکی ہے. اس دعا اور اس امید کے ساتھ کہ پاکستان تا قیامت زندہ باد رہے. انشاءاللہ.